वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, अब कुछ बच्चों के हवाले से ख़ास तौर पर बात करते हैं, और वो बच्चे जो बहुत स्पेशल हमारे लिए बच्चे होते हैं, और अल्लाह पाक अगर उनमें से कोई एक उनको कमी देता है तो बहुत सारी खसूसियात, बहुत सारी और टैलेंट उन्हें प्रोवाइड ज़रूर करता है, तो वो हमारे लिए बहुत स्पेशल हो जाते हैं। तो डाउन सिंड्रोम जो जिन बच्चों को हो जाता है, जिसका शिकार हो जाते हैं बच्चे, उनकी ज़िंदगियां किस तरह की होती हैं, उनको क्या ट्रीटमेंट होना चाहिए, उनको किस तरह बेहतर फ़ील कराया जा सकता है, उस पर आज हम बात करेंगे। और उस पर बात करने के लिए डॉक्टर अफाफ मंजूर हैं हमारे साथ, असिस्टेंट प्रोफेसर हैं और कंसल्टेंट हैं स्पेशल नीड एंड रिहेबिलिटेशन की। तो उनसे आपकी मुलाकात कराते हैं। डॉक्टर अफाफ, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? मैं ठीक ठाक हैं? आप कैसी हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। आज तो ऐसे लग रहा है हम बसंत मना रहे हैं आज ही माशाल्लाह से। हाँ कि डॉक्टर अफाफ ने बड़ा खूबसूरत सा साड़ी पहनी हुई है, उसके कलर्स, और मैंने भी उसी तरह के कलर पहने हुए हैं। खैर, डाउन सिंड्रोम के हवाले से डॉक्टर अफाफ आज हमने डिस्कस करना है कि डाउन सिंड्रोम होता क्या है और ये कैसे बच्चों की जो ज़हनी नशोनुमा है उसके ऊपर असरअंदाज होता है। थैंक यू वेरी मच मुनीबा फॉर हैविंग मी हेयर। और डाउन सिंड्रोम जैसे बहुत सारे और हमारे स्पेशल बच्चे होते हैं, इसी तरह से डाउन सिंड्रोम भी एक एक्सेप्शनैलिटी है, एक डिफरेंट काइंड ऑफ एबिलिटी है जो इन बच्चों के पास है। अल्लाह ताला ने इन्हें बाकी बच्चों से थोड़ा सा मुख्तलिफ बनाया है, लेकिन ये बच्चे बहुत खूबसूरत बच्चे होते हैं और बहुत खुश मिजाज बच्चे होते हैं। यानी अगर आप ये कहें कि जो डिफरेंट एक्सेप्शनैलिटीज़ हैं हमारी, जो डिफरेंट तरह से अल्लाह ताला ने मुनफरिद अंदाज में बच्चों को बनाया है, उसमें सबसे खूबसूरत जो बच्चे हैं वो ये बच्चे। अच्छा, डाउन सिंड्रोम बच्चे हैं। इनको मंगोल बेबीज़ भी कहा जाता है। अच्छा। असल में इनके जो कुछ फीचर्स हैं वो मंगोलियंस के साथ मिलते हैं, तो इसलिए इनको मंगोल बेबीज़ का नाम शुरू में दिया गया। डाउन सिंड्रोम जो है ये एक जेनेटिक कंडीशन है। जेनेटिक कंडीशन का मतलब ये है कि आमतौर पर जब माँ के पेट में जब कंसेप्शन होती है बच्चे की, तो हमारे 46 क्रोमोसोम्स होते हैं जिनकी बेस के ऊपर हमारा इंसानी वजूद जो है वो कायम होता है या बनता है। इनके अंदर एक क्रोमोसोम जो है वो एडिशनल होता है। इनके अंदर ज़्यादा होते हैं? बिल्कुल। 21 क्रोमोसोम नंबर जो होता है उसमें एक क्रोमोसोम जो है वो एडिशनल हो जाता है, और ये अल्लाह ताला की तरफ से होता है। इसकी कोई ख़ास रीज़न नहीं होती, लेकिन ये एट द टाइम ऑफ कंसेप्शन जो है, जब अल्लाह ताला इंसानी जान बना रहा होता है, तो उस टाइम पे वो एक क्रोमोसोम किसी भी तरह से वो उसमें एडिशनल आ जाता है, और उस एडिशनल क्रोमोसोम की वजह से दुनिया भर में इन बच्चों की जो आप कह लीजिए कि शक्लो सूरत है वो एक जैसी नज़र आती है। हाँ। और बहुत इब्तदाई दिनों में इन बच्चों की पहचान हो जाती है। यानी अगर कोई डॉक्टर्स, एक्सपर्ट डॉक्टर्स मौजूद हैं तो बच्चे की पैदाइश के फ़ौरन बाद ही इसकी तशख़ीस कर सकते हैं कि बच्चा जो है वो डाउन सिंड्रोम के साथ है। क्योंकि जब ये बच्चा जब पैदा होता है तो इसकी कुछ मसल टोन बड़ी डाउन होती है, लो होती है। यानी मसल टोन से मुराद ये है कि आप समझ लीजिए कि फ्लॉपी होते हैं थोड़े से ना, मतलब जैसे हाथ थोड़ा सा ऐसे लटका हुआ या थोड़ा ढीला ढाला सा जिसको आप कहते हैं, उस तरह से होता है। और मसल टोन लो होने की वजह से इनका बैठना थोड़ा लेट होता है, इनका चलना थोड़ा लेट होता है, गर्दन संभालना थोड़ा लेट होता है, हाथ पाँव ज़रा मोटे मोटे से होते हैं, आंखें थोड़ी स्लांटिंग होती हैं, तो ज़ुबान भी थोड़ी सी मोटी होती है। अच्छा। तो ये बच्चे फौरी तौर पर पहचाने जाते हैं। अच्छा, ऐसे बच्चे आमतौर पर क्या इनके अंदर कोई नफ्सियाती मसाइल भी होते हैं, और किस तरह के हो सकते हैं? देखिए, इनकी जो कुछ करैक्टरिस्टिक्स हैं, जो इनका क्रोमोसोम एडिशनल हो जाता है, उसकी वजह से इनके अंदर ज़हनी तौर पे ये बाकी बच्चों से थोड़ा पीछे रह सकते हैं। ठीक है। यानी जिसको आप आम तौर पे कॉग्निटिव स्किल्स कहते हैं या ज़हनी सलाहियतें कहते हैं, वो इनकी बाकी बच्चों से थोड़ी पीछे हो सकती हैं। यानी पढ़ने लिखने में इनको प्रॉब्लम हो सकती है। आम तौर पर देखा गया कि ये बच्चे ग्रेड 1-2 तक का सिलेबस जो है वो बहुत अच्छे तरीके से कवर कर लेते हैं। उसके बाद से इनको मेमोराइज़ करना, चीज़ों को याद रखना और एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग को समझना, वो थोड़े से कॉन्सेप्ट्स इनके लिए डिफ़िकल्ट होते हैं। तो इनके लिए स्पेशलाइज्ड फिर सारी एजुकेशन होती है। इनके लिए पैरेलल करिकुलम डिज़ाइन किया जाता है। अच्छा। पैरेलल करिकुलम का मतलब ये है कि बच्चे जो आम बच्चे पढ़ रहे होते हैं उससे थोड़ा सा मुख्तलिफ करिकुलम, लेकिन ये बच्चे स्कूलों में जा सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से, और सब्जेक्ट्स ले सकते हैं। जैसे कि इनको आर्ट में बहुत इंटरेस्ट होता है, म्यूज़िक के बहुत बड़े दीवाने होते हैं और म्यूज़िक को बहुत इंजॉय करते हैं। अगर आप कभी देखें ये बच्चे, तो आपको ये बच्चे उस जगह पे फ़ौरन पहुंचते हुए नज़र आएंगे जहाँ पे कोई म्यूज़िक चल रहा हो, कोई हल्ला गुल्ला हो, हंसी मजाक हो।
پھر ان کو افیکشن بہت اچھی لگتی ہے, خوبصورتی ان کو بہت اٹریکٹ کرتی ہے. یعنی اگر اس ٹائم یہاں کوئی موجود ہوتے تو وہ آپ کے ساتھ لپٹے ہوئے ہوتے ہیں کہ آج منیبا نے اتنا پیارا اور فریش کلر پہنا ہوا ہے, تو سب کو چھوڑ کے تو آپ کے پاس پہنچے ہوئے ہوتے ہیں. بالکل. سو ان کی سوشلائزیشن بہت اچھی ہوتی ہے, اور اس کی وجہ سے یہ جہاں پہ بھی جس گھر میں بھی ہوتے ہیں اس گھر میں یہ رونق لگائے رکھتے ہیں. تو باقی ان کی کچھ اور جو ان کو ہیلتھ ایشوز ہوتے ہیں وہ ان کی ویژن سے ریلیٹڈ ہو سکتے ہیں, ان کو آنکھوں کا کچھ نظر کا مسئلہ ہو سکتا ہے, کانوں کا اکثر میں کچھ پرابلم ہوتا ہے. کوئی 30 سے 40% بچے جو ہیں ان کو ہارٹ ڈیزیزز بھی ہو سکتی ہیں, اس کا بھی پیرنٹس کو خیال رکھنا پڑتا ہے. یعنی بعض اوقات ہیلتھ چیلنجز جو ہیں پیرنٹس کو ساتھ ساتھ چلنے پڑتے ہیں اور وہ دیکھنے پڑتے ہیں, لیکن بہتر ٹریٹمنٹ کے ساتھ اور کچھ بچے جو ہیں وہ بہتر ہو جاتے ہیں. اچھا ڈاکٹر عفاف, یہ بھی کہا جاتا ہے کچھ بچے جو ڈاؤن سنڈروم کے ساتھ ہوتے ہیں بہت ہائپر ایکٹیو بھی ہوتے ہیں, اور کچھ بچے اتنے نہیں ہائپر ایکٹیو ہوتے ہیں, تو ماں باپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ ان کے ساتھ کیا کرنا ہے, کس طرح کا رویہ رکھنا ہے, اور دوسرے بچوں کو بھی انہوں نے ہینڈل کرنا ہوتا ہے. مائیں خاص طور پر اس طرح ٹریٹمنٹ جو ہے نا وہ صحیح نہیں دے پا رہی ہوتی ہیں, تو گھر میں کس طرح کا ماحول ہونا چاہیے, ان کے ساتھ کس طرح ریلیٹ کیا جا سکتا ہے, یا ان کو کس طرح ٹریٹ کرنا چاہیے ہمیں؟ اچھا, میں آپ کو انٹرسٹنگ بات بتاتی ہوں منیبا کہ یہ بچے ہائپر ایکٹیو کم ہوتے ہیں. اچھا. بلکہ یہ ایکسائٹیڈ زیادہ ہوتے ہیں. ایکسائٹیڈ زیادہ ہوتے ہیں. ہائپر ایکٹیو بچہ وہ ہے کہ جو بالکل ٹک کے نہیں بیٹھتا اور ہر وقت جو ہے وہ ادھر چھیڑ ادھر چھیڑ, اس کو خراب کر. یہ بلکہ تو بچے بہت لیزی ہوتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں چھیڑو مت. مطلب یہ بیٹھے ہیں اور اگر ان کی پسند کی جگہ ہے آپ گھنٹہ ان کو کہیں گے نہیں اٹھیں گے وہاں سے. اچھا ٹھیک ہے. مطلب اتنے پرسکون بچے ہیں, لیکن ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں, اور ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں اپنی نئی چیزوں کے لیے, اچھی چیزوں کے لیے. خوبصورت چیزیں انہیں پسند ہوں, اگر کوئی ان کے سامنے آ گئی ہے تو اس کو نہیں چھوڑیں گے. اگر کوئی ان کو انسان اچھا لگ رہا ہے تو اس کو بالکل اس کے ساتھ جائیں گے, اس کے لیے ایکسائٹیڈ ہو جائیں گے. اسی طرح سے میوزک اگر ہے گھر میں تو وہ ان کے لیے بہت ایکسائٹیڈ ہوتا ہے. تو ان کے پیرنٹس کو چاہیے کہ ان کے لیے گھر میں جو ہے وہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز جو کہ ان کی انٹرسٹ کی ہیں اس کو کریٹ کر کے رکھیں. میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ بات بتاتی ہوں کہ جیسے ہمارے گھروں میں عام طور پہ ظاہر ہے کہ خیال یہ ہوتا ہے کہ مذہبی لحاظ سے ہم بہت زیادہ کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں, میوزک آرٹ سے دور رکھتے ہیں. تو ایک فیملی میرے پاس آئی, وہ کافی مذہبی فیملی تھی, ان کی فیملی میں بالکل میوزک کا اور کوئی اس قسم کا رواج نہیں تھا. اب چھوٹے بچوں کو تو پوئمس اور میوزک اٹریکٹ کرتا ہے, اور ان بچوں کو تو بہت زیادہ کرتا ہے. تو وہ بہت زیادہ اس چیز پہ ریسٹرکشن کرتے تھے, اور وہی سمجھتے تھے کہ شاید ہم دوسری طرف جائیں گے تو یہ بچہ زیادہ بہتر ہو جائے گا. لیکن اس بچے کا انٹرسٹ جو ہے میوزک اور آرٹ میں ہے. تو ایسے فیملیز کو چاہیے کہ تھوڑا سا اپنے گھر کا ماحول اپنے بچوں کے مطابق چینج کر لیں. اگر بچہ میوزک سننا چاہتا ہے, بچہ کوئی پوئمز اور رائم سننا چاہتا ہے, تو آپ اس کو الاؤ کر دیں تاکہ وہ اس کی جو اندر کی بے چینی ہے وہ تھوڑی سی ختم ہو جائے اور وہ اپنے انٹرسٹ کے مطابق چیزیں کر سکے. تو ان کو کلرفل کپڑے پہنائیں, وہ انہیں پسند ہیں. ساکس انہیں کلرفل بنائیں. بلکہ آپ ڈاؤن سنڈروم ڈے جو ورلڈ ڈاؤن سنڈروم ڈے بھی منایا جاتا ہے دنیا بھر میں, اس کی علامت جو ہے وہ ایک رنگ برنگی جراب کی رکھی گئی ہے, ساکس جسے کہتے ہیں. تو دنیا بھر میں ساکس لگائی جاتی ہیں, کلرفل ساکس. تو وہ ان کے انٹرسٹ کے مطابق کہ یہ بڑے اس چیز میں انٹرسٹڈ ہوتے ہیں. مطلب یہ آپ نے ایک اچھی چیز بتائی ہمارے دیکھنے والوں کو بھی کہ اگر آپ کی کمیونٹی میں ارد گرد یا رشتہ داروں میں اگر ایسا کوئی بچہ ہے تو آپ اس کو یہ چیزیں گفٹ کر سکتے ہیں, آپ ساکس گفٹ کر سکتے ہیں, آپ کلرفل چیزیں گفٹ کر سکتے ہیں. ان کے لیے بڑی اچھی اور ایکسائٹمنٹ, وہ ہیپی فیل کریں گے, بلکہ آپ کے ساتھ کنیکٹڈ فیل کریں گے. یہ فرینڈشپ میں بہت اچھے ہوتے ہیں. مطلب ان کی فرینڈشپس بہت جلدی بن جاتی ہیں. جیسے باقی بچے ہوتے ہیں نا ڈسیبلٹیز کے ساتھ, تو پیرنٹس کو اکثر یہ کمپلین ہوتی ہے کہ وہ کسی مال میں نہیں لے کے جا سکتے ہیں, سوشل گیدرنگ میں نہیں لے کے جا سکتے ہیں, کہ بچے شائع فیل کرتے ہیں, ہیزیٹیٹ ہوتے ہیں یا اریٹینٹ ہوتے ہیں. یہ بچے بہت خوش ہوتے ہیں. شادیوں پہ سب سے زیادہ خوش یہ بچے نظر آتے ہیں. آپ یہ سمجھ لیں یہ اینجلز ہیں, جو صحیح معنوں میں جو کہتے ہیں نا فرشتے, بچہ فرشتہ ہوتا ہے نا, تو یہ تو بڑے ہوتے تک بھی فرشتے رہتے ہیں کیونکہ یہ معصوم ہوتے ہیں. تو یہ فرشتے ہیں, اور آپ کے لیے سمجھ لیں کہ جنت کے دروازے ہیں. تو جتنے بھی ماں باپ ہیں جو ایسے بچوں کی پرورش کر رہے ہیں, ہیٹس آف ٹو دیم. اور آپ جو ہے نا بڑا اچھا ایک کہہ لیں کہ اپنے بچوں کی تربیت کر رہے ہیں, اور ساتھ باقی جو بچے ہیں نا جو صحیح والے, ان کی بھی تربیت ہمیں اس طرح کرنی چاہیے کہ اگر اس طرح کا بچہ کوئی ہمیں باہر ملتا ہے تو اس کو بھی ہم نے اچھے طریقے سے دیکھنا ہے, اس کے اچھے طریقے سے اس کو ٹریٹمنٹ دینا ہے ہم نے. تو ڈاکٹر عفاف منظور ہمارے ساتھ موجود تھی. ڈاؤن سنڈروم کیا ہوتا ہے, کس طرح پتہ کیا جا سکتا ہے, ان کا ٹریٹمنٹ کیا ہے, کس طرح مینیج کیا جا سکتا ہے ایسے بچوں کو, اس کے اوپر ہم بات کر رہے تھے. ڈاکٹر عفاف تھینک یو سو مچ فار کمنگ. آپ آئی اور اس کے اوپر بات کی. بریک لیتے ہیں ہم, یہاں پر ملتے ہیں اس بریک کے بعد.